अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन किराम, चमकते सितारे प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि यह रमज़ानुल मुबारक का प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हो रहा हूँ, आज हम गुफ्तगू करेंगे खलीफ़ा चहारम सैयदना हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी पर। वो जलीलुल क़द्र सहाबी, वो नामवर सहाबी जिन्होंने बच्चों में से सबसे पहले इस्लाम को कबूल किया। सैयदना अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई थे और आप का ताल्लुक उसी कबीले, उसी ख़ानदान से था जिससे प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आपकी पैदाइश मक्का मुकर्रमा में हुई। मुअर्रिखीन ज़िक्र करते हैं, जब सैयदना हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया, आपकी उम्र 10 साल थी। हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी उन्हीं सहाबा में आपका शुमार होता था जिन्हें अल्लाह रब्बे कायनात ने जहलियत के अंदर भी गुनाहों से बचा के रखा, शराब नोशी से दूर रखा, जना से दूर रखा, हर बुराई से अल्लाह रब्बे कायनात ने बचा के रखा। सैयदना हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब आपने सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को नमाज पढ़ते देखा तो पूछा कि ये क्या है। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस्लाम के बारे में दरस दिया, पैगाम दिया, दीन हक़ का समझाया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दीन इस्लाम के बारे में दावत दी, इस पैगाम को समझाया। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिमाग में, आपके दिल में इस्लाम का ये पैगाम उतर गया और आप मुसलमान हो गए। सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नमाज पढ़ रहे थे तो आपको अबू तालिब ने देख लिया और पूछा, ए अली, ये क्या कर रहे हो? कहा कि मुझे मोहम्मद ने यह तरीक़ा सिखाया है, यह इबादत का तरीक़ा है। तो कहा कि अगर मोहम्मद ने कहा है तो ये सच ही होगा, वो बुरी चीज़ की दावत नहीं देता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अबू तालिब ने इस काम से रोका नहीं, बल्कि आपने इसको जारी रखा। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उम्र में तो छोटे थे, लेकिन कुव्वत के अंदर, दलेरी के अंदर, बहादरी के अंदर उनका सानी कोई न था। सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो जलीलुल क़द्र सहाबी हैं जिन्हें ये मर्तबा भी मिला
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر آپ کو لیٹنے کا شرف ملا اور آپ نے اس طرح کا حلیہ بنایا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں۔ وہ واقعہ معروف ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار نے قتل کرنے کا ارادہ کر لیا، گھر کا گھیراؤ کر لیا۔ حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اے علی، یہ میری چادر لے کر، یہ میری چادر اوڑھ کر تم میرے بستر پہ لیٹ جاؤ، اور میں یہاں سے چلا جاؤں گا، اور تم صبح اٹھ کے جو لوگوں کی امانتیں میرے پاس پڑی ہوئی ہیں، جو چیزیں میرے پاس پڑی ہوئی ہیں، وہ ان کو واپس کر کے مدینہ کی طرف آ جانا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی بستر پہ لیٹ جاتے ہیں، اسی انداز میں لیٹ جاتے ہیں جس طرح پیارے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹتے تھے۔ چادر اوڑھ لی۔ کفار نے جب دروازے کی چھید سے دیکھا تو کہا محمد ابھی اندر ہی لیٹے ہیں، اور پہرے پہ کھڑے ہو گئے کہ جب یہ اٹھے گا نکلے گا اسے قتل کر دیں گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے نکلے۔ مورخین ذکر کرتے ہیں کہ مٹی اٹھائی اللہ کے حکم سے اور ان پہ اوپر پھینکی، ان دشمنوں پہ، ان گھیرا کرنے والوں پہ مٹی پھینکی تو ادھر سے نکل گئے۔ ادھر سے جاتے ہیں تو سیدھا سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف چلے جاتے ہیں۔ وہ آگے ایک لمبا واقعہ ہے۔ تو حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح جب بستر سے اٹھتے ہیں تو کفار کی نظر پڑتی ہے یہ تو محمد نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ٹوٹ پڑتے ہیں کہ کہاں ہے محمد؟ تو کہا مجھے تو نہیں پتا کہ وہ اس وقت کہاں ہیں۔ تو حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھسیٹتے ہوئے وہ بیت اللہ میں لے جاتے ہیں، گھسیٹتے ہوئے، اور جا کر مارنا شروع کر دیتے ہیں، تشدد شروع کر دیتے ہیں۔ جب انہیں نظر آتا ہے، انہیں محسوس ہوتا ہے کہ کوئی چیز نہیں ملنے والی، کوئی خبر نہیں ملنے والی، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ سیدنا حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا دلیر دل تھے، کیا ایک جری تھے۔ ادھر سے لوگوں کی امانتیں واپس کی، ان کی چیزیں واپس کی، پاؤں میں جوتا ٹوٹ چکا ہے، جوتا بھی نہیں ہے پاؤں میں، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق مدینہ کی طرف رخ کر دیا۔ تو جب مدینے میں پہنچتے ہیں، آپ کے پاؤں پھٹ چکے ہیں، خون بہہ رہا ہے، اسی زخمی حالت کے اندر مدینے میں جا پہنچتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ یہ ہیں سیدنا حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صرف انہی پہ گفتگو کی جائے تو کتنا وقت درکار ہے، لیکن سامعین کرام، ہم ایک اور پروگرام اسی عنوان پہ لے کر اگلی قسط میں آپ سے ملتے ہیں، اگلے پروگرام میں آپ سے ملتے ہیں، اسی گفتگو کو بڑھائیں گے، اسی پہ تھوڑی سی اور روشنی ڈالیں گے، تو اپنے پروگرام کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔